नाज़रीन, इनकार करना बड़ा मुश्किल होता है, एब्सोल्युटली नॉट कहना बड़ा मुश्किल होता है। जब आपके सामने आपकी जिंदगी हो, आपका खानदान हो, आपके बच्चे हो, ऐशो इशरत हो, तब एब्सोल्युटली नॉट कहना बड़ा मुश्किल काम होता है। और हमने देखा है मुहर्रम और हराम के अयाम हैं, आज के ज़माने में इमरान खान ने कहा था एब्सोल्युटली नॉट, और आज उसकी कीमत चुका रहा है, आज जेल में है। लेकिन आज से पहले, कई साल पहले, कई 100 साल पहले मौला हुसैन ने भी कहा था एब्सोल्युटली नॉट। मैं किसी फासिक की, किसी फाजर की, किसी बदबख्त की अहकाम इलाही की जो पासदारी ना करता हो, मैं उसकी बैत नहीं कर सकता, एब्सोल्युटली नॉट। उसामा साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं कि कितना मुश्किल होता है एब्सोल्युटली नॉट कहना। इमरान खान को तो हमने देख लिया कि किन मुश्किलों से गुजर रहा है, क्या मुश्किलें वो फेस कर रहा है, किस गर्मी में बगैर एसी के वो जेल में जिंदगी गुजार रहा है। और तब मौला हुसैन और उनका पूरा खानदान शहीद कर दिया गया। आखिर ये एब्सोल्युटली नॉट है क्या, और क्या इसकी कीमत क्यों इतनी भारी चुकानी पड़ती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अलिफ है ये इस्लाम की, अलिफ, अलिफ समझते हैं इस्लाम की, अलिफ है ये। ए है ये एबीसी का ए। अगर इस्लाम का ए पढ़ना है तो ये ए एब्सोल्युटली नॉट। मैं बता देता हूँ, कलमा आता है आपको? कलमा कहाँ से शुरू होता है? ला। इल्लल्लाह नहीं कहते आप ये नहीं कहते अल्लाह मैं तुझे मानता हूं, तुझे मानता हूं, नो। सबसे पहले आप करते हैं ला। हर उस जमाने के सिस्टम के खुदा को ला करते हैं आप, सबको आप पहले ला करते हैं। ला मीन्स एब्सोल्युटली नॉट। उसके बाद आप कहते हैं कि अब मैं मानता हूं कि तू कोई और नहीं पर तू मेरा इला, माबूद। माबूद वो जिसका बंदा हूं, जिसकी मान के चलूंगा। मैं सबको ना करता हूं, तेरी मान के चलूंगा। और जो तेरी पैगंबर है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो उनके जरिए, उनकी कमांड में, उनके जो भी दीनी अहकामात उनके जरिए तूने मुझ पे भेजे हैं। तो बेसिकली आप लोग शुक्र है एब्सोल्युटली नॉट की। आज मैं समझता हूँ कि आपने बड़ा ही मौका दे दिया है उम्मत को एक बहुत वाज़ेह पैगाम देने का। और कुदरत ने शायद ये मुहर्रमुल हराम के सदके, मैं समझता हूँ कि उम्मत को आखिर तो खड़ा मुहर्रम के अयाम नहीं करना है। आखिर तो उम्मत की जो बका है वो मुहर्रम में है। आखिर कौमें जब भी खड़ी होंगी मुहर्रम में होंगी। इवन इमाम ज़माना का ज़हूर भी 10 मुहर्रम जुमे का दिन होगा। अल्लाह करे कि वो वक्त जैसे हम सेंस कर रहे हैं बहुत करीब करीब है, और हवाओं में शोर भी एब्सोल्युटली नॉट का मच गया जैसे। और बेसिकली तो यही ये चाहिए। और अब असल बात इमरान खान नहीं है। इमरान खान का एब्सोल्युटली नॉट सिर्फ उसका अदा किया हुआ जुमला बेसिकली उन लाखों करोड़ों मुसलमानों के दिल की आवाज बन गया, जो खुद कहीं ना कहीं अब महसूस कर रहे हैं कि ला करो फिर कलमा पूरा होगा, ला करो फिर इल्लल्लाह फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह। अब सब शायद आ रहे हैं ला करने पे। शायद सबको कहीं ना कहीं समझ आने लग गई है कि ला करना जरूरी है। जब तक हम ला नहीं करेंगे, यानी कि एब्सोल्युटली नॉट नहीं करेंगे, उस वक्त तक इल्लल्लाह का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। ये कैसे हो सकता है? खुदा के साथ फिर शिर्क करेंगे, जुल्म अजीम करेंगे ना बेसिकली। अगर मैं आपको भी ना करूं, खुदा को भी इल्लल्लाह कहूं, कहानी तो सीधी नहीं होती सर। शिर्क तो फिर वो जुल्म है जो माफ नहीं किया जाएगा। ये हमेशा हमारी एस्ट्रोलॉजी पे आ जाते हैं, शिर्क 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 की रट लगाते हैं। इधर आए ना जो असल शिर्क के मुर्तकिब हो रहे हैं सुबह शाम, जब खुदा के निजाम, खुदा की बात, उसके हुक्म के मुकाबले में जब कोई आपको जमीन का खुदा कोई कानून बना के देता है, आप कैसे ले सकते हैं? आप कैसे मान कैसे सकते हैं? बेशक वो जितनी मर्जी सोने की लिखाई करके आइन की बुक बन जाए, आइन तो होगा अंडर कमांड ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर उससे मुतनाज़ा है तो कोई उसकी हैसियत नहीं, कोई उसका वजूद नहीं है।
کہانی شریعت محمدی سے نہ آگے نہ پیچھے ہو ہی نہیں سکتی. اور یہ باقی قوموں کے پاس تو بڑے موقع یا میں سمجھتا ہوں کہ اس کے جواز ہوں گے. آپ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے کہ اول بھی محمد ہے آخر بھی محمد ہے. مسئلہ تو یہ اس دن پتہ چلے گا, آپ کو فلٹر لگے گا. ابھی بڑا ختم نبوت کا شور مچا رہتا ہے ہر طرف, ختم نبوت, ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت. اور بھائی کسی دن اول کی تو بحث کرا کے دیکھو. جس دن اول پہ پیٹ کے درد نکلیں گے, اصل تو کہانیاں اس دن ایکسپوز ہوں گی کہ وجہ خلقت کائنات کون مانتا ہے. اور اگر اول وہ ہیں جنہوں نے فرشتوں کو تسبیحات سکھائی, تو پھر کہانی جو ہے اول اور آخر کے درمیان تو سارا کمپلیٹ ہو گیا. اب اس کے درمیان میں جو ہے کوئی ہمارے پاس تو ریزن ہی نہیں ہے کہ آئیں بائیں شائیں. اور سب سے بڑی نحوست آج نوٹ کریں, زندگیوں میں چلیں بات اب چل پڑی ہے تو کر ہی دوں, کہ سب سے بڑی نحوست نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو سنت ہے اس کو سائڈ پہ کرنا, اور جی فرض کو علیحدہ کرنا. کہ جب کوئی انہوں نے کرنا ہوتا ہے تو وہ فرض کرتے ہیں, وہ جی سنت ہے کر لو تو اچھا ہے, مستحب ہے. غلط. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی آپ لوگوں پہ اتنی ہی ضروری تھی, اس پہ عمل کرنا بھی اتنا ہی ضروری تھا, اسی میں آپ کی بقا تھی. آپ کو یہی نحوست لے ڈوبی, کیونکہ سنت پہ عمل وہ کرے گا, این سنت پہ عمل وہ کرے گا جو محبت اختیار کرے گا. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا, جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اللہ اور اس کے رسول کی محبت تمام لوگوں سے بڑھ نہ جائے. اور محبت پھر سارا عمل کراتی ہے. محبت تو پھر قرآن میں جو اللہ تعالیٰ صبغت اللہ کی ٹرم یوز ہوتی ہے, میرے رنگ میں رنگے جاؤ, مجھ سے بہترین رنگ کون سا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے بغیر خدا کی پہچان تو نہیں ہو سکتی. آپ کبھی مسجد میں بیٹھ جائیں تھوڑی دیر کے لیے, ایک طرف اللہ کے نام دیکھیں, ایک طرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے, اور ان میں دیکھیں کامن نیمز, پھر آپ کو یہ بات بھی سمجھ آئے گی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا بیسٹ تعارف کروانے کے لیے اپنی بیسٹ خلقت جو تھی, وجہ خلقت کائنات, ان کو ہمیں دیا. یہ بہت بڑا اعزاز تھا, جس کو دیکھ کے پیمانے رحم سمجھ آتا, جس کو دیکھ کے لگتا ہے کہ اگر یہ اتنا رحیم ہے تو اس کا خدا کتنا مہربان ہوگا, یہ اتنا سخی ہے اس کا خدا کتنا سخی ہوگا, یہ اتنا عفو درگزر کرنے والا اس کا خدا کتنا ہوگا. مطلب ورنہ آپ ایک بات بتائیں, درندے جو بچیاں درگور کر رہے تو ان کو کیسے پتا چلتا کہ رحم کیا ہوتا ہے. چلو ان سے جا کے عربی میں کہتے رحم, تو وہ کہتے کتنا رحم, چلو گلے پہ نہ باندھوں, منہ باندھ کے نہ کروں, پہلے چھری پھیر کے پھر دفنا دوں. کتنا رحم کس کو کہتے ہو, وہ کیا کہتے ہیں رحم کو, کس طرح سمجھتے درندے. درندوں کو سمجھانے کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پرسنالٹی کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا کہ اب اس کو دیکھو, یہ اگر یہ پیمانے میں ہے, میں اللہ محدود ہوں, جب تم اس کو ناپ گئے, اس کو ماپ گئے, تو پھر میں بھی جو ہے سمجھ آ جاؤں گا. تو بیسیکلی یہ تھا ریزن. اب آ جائیں کہ لا جو ایبسولوٹلی ناٹ کی جو کہانی شروع ہوتی ہے, تمام انبیاء کا مشن, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے, اپنا انہوں نے اس جیسے کہتے ہیں لشکارہ دکھایا اس کائنات کو. وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو دن تھے وہ بھی بہت زبردست تھے, جن کو بھی نصیب ہوئے. اور لوگ اصل میں عموماً یہ سمجھتے ہیں کہ یہ امام حسین کے نام پہ رونا یا ان کے سارے اس کو یاد کرنا بڑا وہ ہے امپورٹنٹ ہے. جبکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو جب یاد کریں اور ان کے دکھ سمجھیں اور ان کے غم دیکھیں, اور وہ بہت بڑے, اور اس امت جس سے اتنا پیار, اور اسی کے ذریعے اتنے کرم کے بعد, اتنی تربیت کے بعد, ٹھیک 35 سال بعد
انہی کا خاندان. مطلب یہ آج دیکھیں کہ ٹکے کا وزیر اعظم ہے, ٹکے کا ایک عہدیدار ہے, اور اس کے بچوں کے اس کے اترنے کے بعد بھی عزتیں دیکھیں, پروٹوکول دیکھیں. کربلا بیسیکلی کسی کو اسی وقت سمجھ آ سکتا ہے جب آپ یہ سمجھیں کہ وہ تھوڑی سی غیرت ہو, جس میں غیرت بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے کربلا کو سمجھنے کے لیے. اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس صرف نام آ جانا ہی کافی ہوتا ہے اگر صحیح انڈرسٹینڈنگ ہو, اور عزت داروں کو ہی سمجھ آ سکتی ہے, بیٹیوں کی چادریں اترنا اور یہ سارے معاملات. ان کو بھی اگر اتنا جیسے کہتے ہیں کہ اس وقت کا ابھی تک ایک بہت بڑا طبقہ آپ کا نہیں سمجھ پایا, آج بھی بڑا افسوس کا مقام ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل کے پورا ایک ہسٹری ہے. آپ کو امام حسین کے متعلق پتہ ہے, آپ نے کبھی پوچھا ان کے بیٹے کے ساتھ کیا ہوا؟ آپ نے کبھی پوچھا کہ ان کے بیٹے کے ساتھ کیا ہوا؟ آپ نے کبھی پوچھا ان کے بیٹے کے ساتھ کیا ہوا؟ آپ کو جب 11 کی زندگی پتہ چل گئی تو 12ویں کی غیبت خود بخود سمجھ آ جائے گی کہ 12واں خدا نے کیوں غائب کیا. آپ نے 11 کو چھوڑا, اور ایسا بھی کیا جرم تھا, ایسا کیا گناہ تھا سوائے آل رسول ہونا, آپ کے نبی کا پاک خون ہونا. یہ وہی نبی کا خون ہے جس کو تھوک بھی آپ لوگ نہیں گرنے دیتے تھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کبھی تھوک بھی انہوں نے ضائع نہیں ہونے دی. اور پھر سمجھ آئے گی کہ کربلا ابتدا تھی. اس آپ لوگوں کو ایکسرسائز, فائنل ایکسرسائز دی گئی تھی کہ دنیا میں جب بھی پھنس جاؤ گے, دنیا میں جب بھی امن قائم ہوگا, جب بھی آپ لوگوں کو فلاح ملے گی, وہ کربلا ایک لیسن ہمیشہ اس کے بغیر آپ لوگ نہیں لے پاؤ گے. یہ وہی قربانی ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ حضرت ابراہیم سے قبول نہیں کی گئی, اور اسی ٹائم ان کے چھری کے نیچے دمبا آ گیا تھا. لیکن یہ پھر اعزاز جو ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا, اور انہوں نے اپنے بچے قربان کر دیے. یہ وہ ہے جس کی ابتدا ابراہیم تھے یا اسماعیل تھے, اور انتہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی. ان کو یہ اعزاز نہیں ملا. اور پھر اس پہ ایک بات بھی ہوئی کہ حضرت ابراہیم سے پوچھا گیا, کیا ابراہیم نے کہا کہ یہ قربانی مجھ سے نہیں قبول ہوئی, اللہ تعالیٰ میرے نیت پہ شک تھا. انہوں نے کہا نہیں. انہوں نے کہا میرے دل پہ شک تھا. انہوں نے کہا نہیں. انہوں نے کہا پھر میرا بیٹا قبول کیوں نہیں کیا, میں تو چھری چلا رہی تھی. انہوں نے کہا تو افضل یا محمد افضل, تو افضل یا محمد افضل, تیرا بیٹا افضل یا اس کا بیٹا افضل. تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ میں نے قربانی تیری نسل میں ہی رکھ دی ہے, اور یہ جو ہے محمد اور اس کے آل کا جو ہے وہ یہ کرزما ہوگا, اور یہ ان کی اس کا قبولیت ہوگی, اور سرداریاں بھی انہی کو دی ہیں جنت کی بیسیکلی. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ اس بات کو سمجھتے ہی نہیں ہیں. چلیں میں تو یہ سمجھتا ہوتا ہوں کہ آپ چھوڑیں, کربلا 72 کے باہر جتنے بھی تھے اس میں سنی بھی ہوں گے, شیعہ بھی ہوں گے, ساری ہی ہوں گے, لیکن کربلا میں نہیں تھے. تو بس پھر انہوں نے کوئی بھی ان کے حلق سے دین نہیں اترا. یہ جتنی مرضی بحثیں کر لیں, یہ یزید کو سیدھا کرنے کی کوشش کر لیں, اس کو بچانے کی کوشش کر لیں, اس کو جو بھی چاہتے ہیں کر لیں, لیکن یہ جتنا مرضی چہرے بچانے کی کوشش کریں, ایک بات عرض کر دوں کہ تاریخ دانوں کی ان کے ساتھ بھی بڑی دشمنی رہی ہے کہ ان کے یزید جب آیا تو پھر بھی یہ خاندان رسالت سے لڑا. کیسا اتفاق ہے. اس کے والد صاحب بھی خاندان رسالت سے لڑے, کیسا حسین اتفاق ہے. اس کے والد صاحب بھی خاندان رسالت کے ساتھ لڑے, کیسا اتفاق ہے. اس کے بڑے اور آپس میں بھی وہ جو ہے آپس میں ان کی بھی, اب یہ اسلام لے آئے, تب بھی انہوں نے نبی ان سے علی سے لڑے, یہ اسلام سے پہلے بھی انہی سے ہی لڑے, ان کی نسلیں اسلام لانے کے بعد بھی انہی سے لڑتی رہی. اب اس بات کو جدھر بھی آپ لوگوں نے سیٹلمنٹ کرنا ہے نا, تاریخ میں جا کے کھولیں کتابیں اور سیٹ کرتے ہیں بیٹھ کے. یہ عجیب اتفاق ہے. بس میرا اتنا عرض کرنا ضروری تھا
کہ वैसे करो, ये ठीक वो ठीक फला ठीक, छोड़ो शिया सुन्नी को भी छोड़ो, बस ये बता दो कि इसकी लड़ाई भी नबी के खून से, इसके वालिद साहब की भी, उनकी भी, तो ये सारी, अच्छा जितनी जंगें हैं ये इस्लाम से पहले भी इन्हीं से ही लड़े, इस्लाम लाने के बाद भी इन्हीं से ही लड़े, कैसा इत्तेफाक है। बहरहाल ये बात जिसको समझ आ गई उसके लिए इसमें बहुत बड़ा राज है। बाकी रहेगी एब्सोल्युटली नॉट की, आज जो आपने बात कर दी, मुझे लगता है आज आपने कलमा पढ़ा दिया। आज अगर जो इस टाइम व्यूअर है पूरी दुनिया में, खसूसन हमारा हिंदुस्तान से लेके पूरा ओवरसीज, कम से कम आज इसको लाजमी सेव कर लें, डाउनलोड कर लें, इसको बार बार समझें। हो सकता होता है आज वक्त ना हो, सितारों को हम जानते हैं आज किसी और कैफियत में हो, 2 दिन बाद इस वीडियो को सुनो, 4 दिन बाद फिर सुनो, 5 दिन बाद फिर सुनो, इस वीडियो को 10 दफा सुने आज, जब भी बस 10 दफा सुन के डिलीट कर दें। अगर ये 10 दफा डिफरेंट मौकों पे आप लोगों को देखिएगा कि कनेक्टिविटी डिफरेंट करेगी, 10 दफा करेगी, अपना रंग दिखाएगी इंशाल्लाह ये वीडियो। बाकी बात ये है कि ला जो था एब्सोल्युटली नॉट था, यही इब्तदा थी, इसके बगैर मुमकिन ही नहीं है इंसानियत की खड़ा होना, इंसानियत की फलाह। इमरान खान से कुदरत ने यही काम लेना था बेसिकली, लेकिन मुझे लगता है कि वही उम्मत जो उस वक्त भी करबला में नहीं थी, आज भी फलस्तीन में नहीं है, आज भी जो है इमरान खान अंदर है, और 100 दलीलें हैं, 100 बहाने हैं, और इतने पीछे लोग हैं। और मुझे बड़ा अजीब फील होता है जब मैं लोगों की डायरेक्ट क्लाइंट्स की सुन रहा होता हूँ, वो कहते हैं हमें बस उसका बताएं। मैं सोचता हूँ कि बस आप लोगों ने खबर लेनी है, आप इतने बेचैन हैं, नहीं जी हम तो चाहते हैं हमारी जिंदगी लग जाए, इतने डायलॉग्स हैं। फिर मैं सोचता हूँ कि अगर वाकई ये लोग इतने डेडिकेटेड हैं, शायद कुदरत ने अभी किसी वक्त का इंतजाम किया है जब ये लोग उसको खुद ही लेके निकलेंगे और निकाल लेंगे। ये कौम ना खड़ी हुई तो फिर इसको इट टेक्स टाइम, फिर ये बहुत वक्त ले जाएगी।